السلام علیکم. یہ خانقاہ معلیٰ آستانہ بالا، یہ تقریباً 600 سال پرانا خانقاہ ہے. بلتستان کے قدیم خانقاہوں میں شامل ہے یہ. یہ یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ قریباً 600 سال پرانا ہے اور اس کا 3 دفعہ ریپیرنگ ہو چکا ہے. ابھی بھی ریپیرنگ کر رہا ہے. اور یہاں اندر جانے کا ایک راستہ یہ بھی ہے عورتوں کا، اب یہ بند ہوا ہے. اب پرانا ٹریڈیشن کو دیکھنا چاہتے ہیں تو اسکردو آستانہ بالا میں تشریف لائے اور یہ خانقاہ کے وزٹ کر سکتے ہیں. یہ بہت قدیمی خانقاہ میں شامل ہے بلتستان کے. یہ بیک سائٹ ہے اس کا. آپ کو کھڑکی، بیک سائٹ کھڑکی کی جو قدیم تہذیب کی جو فن پارے ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں. یہ میں آپ کو اندر کا مناظر دکھاتا ہوں. یہ ہے خانقاہ کا مین گیٹ اور یہ غلام گردی جہاں عورتیں بیٹھتی ہیں اس کا گیٹ. یہ غلام گردی جہاں عورتیں بیٹھتی مجلس کے لیے. اور اسے ہمارے زبان میں تو چلا کھڑو کہتے ہیں، جس میں لوگ اعتکاف کرتے ہیں اور چلا جہاں کاٹتے لوگ بیٹھ کے، وہ والا کمرہ ہے. اسی طرح بہت سارے اس میں کمرے ہیں. یہ آستانہ بالا اسکردو بلتستان میں واقع خانقاہ ہے. اس طرح چلا کھڑو 10 ہے یہاں.